अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अदारिया न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुबारिया रहमान। भारत में अक़लियतें गैर महफूज हैं। इसकी वाज़ेह मिसाल साल 2021 के आखिर में होने वाला वो मजहबी इज्तिमा जो भारत के दारुल हुकूमत दिल्ली में हुआ, जिसमें अक़लियतों ख़ुसूसन 20 करोड़ मुसलमानों के कत्ले आम की खुली इजाज़त दी गई। बिलाशुबा ये इजाज़त इंतहा पसंद हिंदुओं की जानिब से दी गई, लेकिन इस पर मोदी सरकार की खामोशी लम्हा फिक्रिया है। मेरे साथ प्रोग्राम में आज मोअज़्ज़िज़ गेस्ट मौजूद हैं। APSC के सीनियर लीडर सैयद मंजूर अहमद शाह साहब, चेयरमैन इत्तेहाद इस्लामी जम्मू कश्मीर। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में अपना वक्त दिया। सर, पहले हम देख रहे थे कि ये मुसलमानों का कत्लेआम, फेक इनकाउंटर्स, मुसलमानों पर तशद्दुद, ये सिर्फ कश्मीर तक महदूद था, लेकिन अब ये भारत के दारुल हुकूमत दिल्ली तक पहुंच चुका है। तो क्या कहेंगे कि मोदी सरकार की खामोशी बीजेपी की गुंडागर्दी या बढ़ती जा रही है? बहुत शुक्रिया, आपकी मेहरबानी, आपने टाइम दिया है। मकबूजा कश्मीर में जो भारतीय हुकूमत, काबिज़ भारतीय हुकूमत और उनकी अफवाज हैं, वो 73 साल से वहाँ जुल्म और जबर करती रही, सियासी चालबाजियाँ करती रही, मसला कश्मीर को जो है ना वो डिले करवाते रहे, कश्मीरियों पे मजालिम ढाते रहे। मगर अब उन्होंने मकबूजा कश्मीर की अक्सरियती अवाम, मुसलमानों के अलावा हिंदुस्तान में बसने वाली तमाम अक़लियतों को, जिनमें सिख हैं, जिनमें मुसलमान हैं, जिनमें जैन हैं, जिनमें बौद्ध हैं, जिनमें खुद हिंदुस्तान के हिंदू दलित हैं, जिन्हें वो नीच और अछूत कहते हैं, उनके साथ मजालिम शुरू कर दिए हैं। और जिस कॉन्फ्रेंस का आपने ज़िक्र किया वो पिछले साल हुई है, और इसमें बीजेपी, इसमें RSS और उनकी दीगर इंतहा पसंद जमातें जैसे बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद और हिंदू महासभा, इस तरह की 7 दहशतगर्द तंजीमों ने ये इज्तिमा कराया है। और इसमें उन्होंने पहले मरहले पर यह कोशिश की कि हिंदुस्तान के ये दहशतगर्द और रेसिस्ट, मजहबी, जुनूनी लोगों को लाया जाए और उनकी एक पॉलिसी बनाई जाए। फिर उन्होंने दूसरे मरहले में दूसरी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस बुलानी है, उसमें उन्होंने इसराइल वगैरह और इस तरह के जो दूसरे रेसिस्ट ममालिक हैं उनको भी शामिल करना है। मकसद उनका ये है कि वो कश्मीर के अलावा, मकबूजा कश्मीर के अलावा हिंदुस्तान में बसने वाले 35 करोड़ मुसलमानों को वहाँ से शहरियत से महरूम करना चाहते हैं। इसके लिए उन्होंने कानून साजी भी की है। मसलन उन्होंने CAA, जिसके खिलाफ बदनामी ज़माना कानून है, जिसके खिलाफ पूरे हिंदुस्तान में मुसलमानों ने मुजाहरे किए हैं 2 साल और 1.5 साल पहले। इसी तरह उन्होंने CIR जो है वो एक कानून बनाया है, जिसके तहत उन्होंने आसाम के 40 लाख लोगों को गैर मुस्लिम करार दिया, गैर हिंदू का, ये क्या कहते हैं उसको, गैर इंडियन सिटीजन्स करार दिया। उन्हें उनसे सिटीजनशिप छीन ली गई और उन्हें बताया गया कि आप बांग्लादेश और नेपाल और जो है वो म्यांमार चले जाएं। सर, ये कोई पहला वाकया नहीं है। आप देखें कि जब से आर्टिकल 370 मंसूख हुआ है, फेक इनकाउंटर्स में कितना इजाफा हो चुका। और ये सिर्फ कश्मीर की बात आज हम नहीं करें, भारत में जो हिंदुत्व जत्थे हैं पूरी ढिठाई के साथ 20 करोड़ मुसलमानों पर हमलावर हैं। हालिया वीडियोस में हमने देखा कि किस तरह से भारतीय रियासत जो कुलगाम है और जो उनका एक अहम गाँव है, वहाँ पर मुसलमानों को खुलेआम नमाज की जो इजाज़त पहले थी वो उनसे छीन ली गई। जहाँ पर मुसलमान खुले में नमाज अदा करते थे, वहाँ गाय का गोबर तक झाँक रख दिया गया कि मुसलमानों को इतनी अजियत पहुंचाई जाए कि वो वहाँ पर नमाज अदा ना कर सके। आखिर दुनिया को भारत का ये मकरू चेहरा कब नजर आएगा और इसके खिलाफ एक्शन कब लिया जाएगा? देखिए, अगर दुनिया भारत की ये रेसिस्ट और फाशिस्ट हिंदुत्व नेशनल टेररिस्ट पॉलिसी नहीं रोकेगा, अगर यानी माइनॉरिटी फ्री इंडियन स्लोगन जो उन्होंने दिया है, माइनॉरिटी फ्री इंडिया जो बनाना वो चाहते हैं, अगर इस पर दुनिया तवज्जो नहीं देगी, इसी तरह जो उन्होंने ये कहा है कि अब सिखों को भी वो मारेंगे, बाकियों को भी, दलितों को भी वो मारते हैं, मुसलमानों को भी वो मारते हैं,
اب اس پر اگر ان کو نہیں روکا جائے گا تو یہ آگ جو ہے ہندوستان میں تو پھیل جائے گی، وہاں تو فسادات شروع ہو جائیں گے، خانہ جنگی تو بی جے پی کروائے گی۔ مگر چونکہ یہ ریسزم اور یہ فاشزم ایک نظریے کے طور پر، ہندوتوا نظریے کے طور پر تمام ہندوؤں کو اس سے انٹاکسیکیٹ کرا دیا گیا ہے، یعنی انہیں جنونی بنایا گیا ہے۔ اب یہ جنونی ہندو ہر ملک میں پائے جاتے ہیں، یورپ میں ہے، یو کے میں ہیں، یہ امریکہ میں ہیں، نارتھ امریکہ میں ہیں، کینیڈا میں ہیں۔ اب وہاں بھی یہ لوگ، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب مودی امریکہ 2 سال پہلے گیا تھا تو یہی جنونی ہندوتوائی ہندو اس کو ویلکم کرنے کے لیے وہاں ایک اسٹیڈیم میں لے گئے، جہاں آپ کو یاد ہے کہ ٹرمپ نے بھی سپورٹ ان کو کیا تھا، سپیچ کیا تھا۔ تو یہ لوگ ان ممالک میں بھی خانہ جنگی کرائیں گے ریسزم کی بنیاد پر، فاشزم کی بنیاد پر، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا کی بہترین اور سب سے طاقتور اور اعلیٰ ذات کی قوم ہیں، جو اپنے ہندوؤں کو نہیں بخشتے، دلتوں کو نہیں بخشتے، اپنے ملک کے لوگوں کو نہیں بخشتے، وہ ان لوگوں کو کیا بخشیں گے؟ اور یہ بہت بڑا خطرہ بڑھ رہا ہے اس وقت کہ یہ جو ہندوتوائی بلوائی ہیں، یہ کہیں یورپ میں بھی، یو کے میں بھی، امریکہ میں بھی یہ خانہ جنگی نہ کروا دیں، اور یہ اس طرح بڑھ رہے ہیں، کروا دیں گے۔ اس لیے عالمی دنیا کو اس پر توجہ دینی چاہیے، ہندوستان پر بین لگانا چاہیے، ہندوستان کو ٹریول بین میں لینا چاہیے، ان کے جو ہے وہ ان کے ساتھ ٹریڈ بند کرنا چاہیے، جب تک کہ وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اور اقلیتوں کے ساتھ خلاف ورزیاں اور مقبوضہ کشمیر میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اور فوجی جو جرائم ہیں، جنگی جرائم، جب تک وہ بند نہ ہوں۔ منظور احمد صاحب، بی جے پی کی غنڈہ گردی کی واضح مثالیں کوئی ایک نہیں ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ 72 قسم کی واضح مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، لیکن مجھے بتائیے گا کہ جب یہ اقلیتوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، تشدد کرتے ہیں، اور وہ اپنی آزادی کے لیے آواز اٹھاتی ہیں، تو ان کی آزادی کا جو سارا ملبہ ہے، جو ان کی تحریک کا ملبہ ہے، وہ پاکستان پر ڈال دیا جاتا ہے، جیسے کہ خالصتان ریفرنڈم، جس کا الزام پاکستان پر ڈال دیا گیا۔ اور اب آپ دیکھیے کہ پنجاب میں جب مودی سرکار جو ہے وہ ووٹ لینے جا رہی تھی اور ان کو پتہ لگا کہ ان کے جلسے میں جتنے لوگ انہوں نے ایکسپیکٹ کیے تھے وہ نہیں پہنچ سکے، تو اپنی سیکیورٹی ایشو کا مسئلہ بنا دیا اور سارا الزام پہلے کانگریس پر ڈال دیا گیا، پھر کسانوں پر ڈال دیا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنی آزادی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں، اس وقت مودی کی حکومت ایسی حکومت ہے جو نیشنلسٹ ٹیررزم کی بنیاد رکھتی ہے۔ ان کا یہ اصول ہے کہ ہندوتوا کی بنیاد پر جو بھی مخالفت کرے گا ان کو رگڑ دو اور ان کو رگی دو، ان کو مورد الزام ٹھہراؤ، انہیں دیش دروہی یعنی باغی قرار دے، ملک کے مخالف قرار دیں، اور یہ تو ان کا انٹرنل جو ہے وہ پروپیگنڈا ہے۔ مگر ایکسٹرنل پروپیگنڈا یہ ہے کہ جہاں بھی وہ ناکام ہو جاتے ہیں، جہاں بھی ان کو ریزسٹنس محسوس ہوتی ہے، جیسے مقبوضہ کشمیر میں، جیسے آسام میں، جیسے جو ہے وہ نارتھ ایسٹرن 7 ریاستیں ہیں، شمالی ریاستیں ہیں ان کی، تو وہ اس کا الزام پھر پاکستان پر درتے ہیں، کیونکہ پاکستان اس ایریا میں جو ہے ان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ تو یہ دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے وہ پاکستان کو سامنے رکھتے ہیں، پروپیگنڈا کرتے ہیں پاکستان کے خلاف۔ 2 مقاصد ہیں، ایک یہ کہ وہ ہتھیار لے لے مغربی دنیا سے، اور دوسرا یہ کہ وہ مغربی دنیا سے پاکستان کے خلاف سپورٹ لے لیں اور اپنا ہندوتوائی ایجنڈا امپلیمنٹ کریں۔ حالیہ واقعات کا ہم نے پروگرام میں ذکر کیا، اور پھر وہی کہوں گی کہ کوئی 1 یا 2 واقعات نہیں ہیں، سینکڑوں ہزاروں واقعات بی جے پی کی غنڈہ گردی کے موجود ہیں۔ واضح ثبوت ہے کہ کس قسم کی انتہا پسندی جو ہے وہ دکھائی جا رہی ہے بھارت میں۔ عالمی اداروں کو چاہیے کہ کافی وقت گزر چکا ہے، بہت عرصہ گزر چکا ہے کہ اقلیتیں جو ہے وہ بھارت میں ان کی جو تشدد ہے اس کا نشانہ بن رہی ہے، بی جے پی کے غنڈہ گردی کا نشانہ بن رہی ہے۔ بر وقت کارروائی کریں اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ پروگرام میں میرے ساتھ موجود تھے سید منظور احمد شاہ صاحب، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ انشاءاللہ ایک نئے ایشو کے ساتھ آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔